السلام علیکم، ہارون مطیعاللہ بات کر رہا ہوں ضلع خوشاب سے۔ تو بھائی میں نے ہائی پاور سولر والوں کی طرف سے جو ہے نا ایک ڈیپ فریزر اور فریج منگوایا ہے، تو وہ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست چل رہے ہیں۔ ڈیپ فریزر تقریباً آج سے میں نے 4 سال پہلے منگوایا تھا، ٹھیک ہے، فریزر میں نے ابھی منگوایا ہے۔ ڈیپ فریزر ماشاءاللہ بہت زبردست چل رہا ہے، اس وقت بھی بہترین چل رہا ہے۔ تو یہ بہت اچھی کوالٹی کے جو ہیں نا ڈیپ فریزر اور فریج بناتے ہیں، تو اس کے مالک جو ہیں وہ جاوید بشیر صاحب ہیں۔ تو ان کی پہلی ویڈیو جو ہے نا وہ میں نے نیٹ پہ دیکھی تھی، موبائل پہ ڈیلی پاکستان والوں نے ان کا انٹرویو کیا تھا یاسر شامی صاحب نے، تو وہ اس ویڈیو سے متاثر ہو کے میں نے بھی جو ہے نا ڈیپ فریزر منگوایا تھا۔ تو وہ ماشاءاللہ اس وقت بھی زبردست چل رہا ہے، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، بہت اچھی چیز ہے، آپ لوگ بھی منگوائیں۔ جو اس کے مالک ہیں جاوید بشیر صاحب، آپ اس سے کانٹیکٹ کریں، یہ بہت اچھے انسان ہیں، آپ کی جو ہے نا ہر قسم کی جو ہے نا آپ کو پرووائڈ کریں گے، گائیڈ کریں گے، اس بارے میں معلومات دیں گے کہ یہ چیز لینی چاہیے۔ میں آپ کو مشورہ دوں گا یہ چیز لینی چاہیے، بہت اچھی چیز ہے، بہت جتنی تعریف کی جائے اس کی کم ہے۔ یہ جو آپ دوسری فریج وغیرہ یا فریزر وغیرہ استعمال کرتے ہیں اس کا بہت زیادہ بل آتا ہے، اس کا بل بہت ہی کم ہے، بہت ہی نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو آپ جو ہے نا ان سے کانٹیکٹ کریں، یہ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست چیز بناتے ہیں، اس کے سی او ہیں جو ہیں وہ جاوید بشیر صاحب ہیں، آپ ان سے کانٹیکٹ کریں، وہ آپ کو ہر قسم کی گائیڈ کریں گے، مدد کریں گے آپ کی۔ بہت شکریہ۔